बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल कादिर है जी। मैं ज़िला रिंगर खान से आया हूँ और काफ़ी टेंशन में मुब्तला था। 3 साल से मेरी मिसेस को मोरों का मसला था और इलाज करवा करवा के थक गया, मेडिसिन खिला खिला के थक गया, कहीं से भी आराम नहीं आया। तो यूट्यूब में डॉक्टर साहब का पेज मैंने देखा था CPT का, तो बिस्मिल्लाह पढ़ के मैं यहाँ आया हूँ और बड़ी उम्मीद करके आया था कि मैं यहाँ मेरी मिसेस ठीक हो जाएगी। और माशाल्लाह आज तीसरा दिन है, लास्ट डे है, और मेरी मिसेस जो है बिल्कुल ठीक हो गई है माशाल्लाह। और आप भी प्लीज़ यहाँ आएँ, दवाइयों से बचें, बाकी डॉक्टरों के पास नहीं जाएं, यहाँ आएँ। यहाँ बगैर ऑपरेशन के डॉक्टर साहब 3 दिन का इलाज करते हैं और इंशाल्लाह आप भी ठीक हो जाएंगे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद इकबाल भट्ट है। हम लोग खारियाँ से आए हैं डॉक्टर साहब के पास। मेरी मिसेस हैं, उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, तकरीबन अरसा 25 साल से। अभी 3 सेशन कराए हम लोगों ने और तकरीबन 90% तक वो ठीक हैं। और उम्मीद ये करते हैं हम लोग के बाकी जो एक्सरसाइज बताई हैं इन्होंने, उस पर भी हम लोग पूरा अमल करेंगे और इंशाल्लाह 100% ठीक हो जाएंगे। और हमारी दुआएं हैं डॉक्टर साहब के लिए भी, सब मरीजों के लिए भी। अगर आप लोगों में से किसी को इस तरह की कोई तकलीफ हो, घुटनों का दर्द हो या मोरों की प्रॉब्लम हो, तो आप भी तशरीफ लाएं, इंशाल्लाह आपको भी सेहत मिलेगी। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अनीस अहमद है। मेरा ताल्लुक सवाबी से है और मैं वॉलीबॉल का प्लेयर था इससे पहले। तो मेरे कमर में 2009 से और 2011 से मुझे एक कमर में बहुत दर्द था। तो काफ़ी जगह पाकिस्तान में भी इलाज करवाया, बहुत जगह, जहाँ कई जो भी लोग बताते उधर चले जाते थे। तो लेकिन वो आर्जी पेन चला जाता था, लेकिन मुझे सही रिलीफ नहीं मिल रहा था। इसके बाद फिर मैं UK चला गया। फिर उधर भी जो है ना डॉक्टरों को दिखाया। कोई कहता था कि सर्जरी कराओ, कोई कहता था कोई एक्सरसाइज या कोई कुछ भी कहता, लेकिन मुझे कोई जो है ना ख़ास जो है ना इसको ख़ास कोई जो है ना फ़ायदा नहीं हो रहा था। इसके बाद मेरा एक दोस्त है जो कि स्पेन में रहता है, यासर नाम है उसका। उससे मुझे पता चला कि हम दोनों ने इससे पहले भी डिस्कस किया था कि मेरा भी सेम ही मसला था। तो वो आ गया था इधर आमिर शहजाद साहब के पास CPT पाकिस्तान नंबर में। तो उससे मुझे पता चला। फिर मैंने पर्सनली उसका इंटरव्यू भी देखा। तो मैंने उसके बाद उसे कॉल की और उससे जो है ना उसके बाद भी पूछा, और हर वीक में उससे पूछता था कि यार कोई आर्जी तौर पे तो नहीं, जो आर्जी तौर पर तुम ठीक हुए हो और उसके बाद जो है ना ये पेन दोबारा गया। लेकिन उसने मुझे कंफर्म कहा कि अभी मेरा दर्द बिल्कुल चला गया है। तो मैं पहले दिन जैसे ही आया तो इधर इसका स्टाफ और आमिर शहजाद साहब बहुत जो है ना हेल्पर और बहुत अखलाक वाले बंदे। तो पहले दिन जब मैं आया तो मुझे जो है ना बिल्कुल जब इलाज करवाया तो मेरा पेन बिल्कुल चला गया। हालांकि मुझे जो है ना यकीन ही नहीं हो रहा था कि मुझे बगैर किसी दवाई या इंजेक्शन या कोई ऐसी चीज़ मुझे नहीं थी इसके अलावा, और मैंने कोई पेन किलर भी नहीं खाई, इसके बगैर मुझे जो है ना बहुत सुकून मिला। और दो तीन दिन इनके बताए हुए तरीके पे चला और अभी मैं बहुत जो है ना बेटर फील कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जमील है और मैं वहाड़ी से आया हूँ बेसिकली। ठीक है, मेरी सिस्टर को थोड़ा सा घुटनों का मसला था, तो हमें एक मेरे दोस्त हैं नवीद खान साहब, उन्होंने बताया कि आप जाएं, मेरा एक दोस्त है डॉक्टर, और उसके पास जाएं, ऑर्थोपेडिक टाइप हैं। तो हम इधर आए हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह 3 दिन का सेक्शन है यहाँ पे। ठीक है, तो 3 दिन में हमें ये महसूस हुआ कि मसलन कि 90% जो है ना वो रिकवर हो गया। मेरी सिस्टर के जितने भी मसले थे ना टांग के और कमर के, ये सब अल्हम्दुलिल्लाह सब तकरीबन मुकम्मल हो गए हैं। और ये 3 दिन का सेक्शन है। इसमें यह है कि आपको ना तो किसी मेडिसिन की ज़रूरत है और ना ही किसी के पास जाने की टेस्ट वगैरह की। अल्हम्दुलिल्लाह हम सेटिस्फाई हैं कि इन 3 दिनों में हमने क्या रिकवर किया है। तो सबसे ये गुजारिश है कि आप डॉक्टर के पास जाने के बजाय यहाँ पे आएँ, ठीक है, और देखें कि क्या होता है। तो मेरी तो यही रिक्वेस्ट है कि डॉक्टर से बजाय आप यहाँ पे आएँ और इस इलाज से
آپ انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گے. تھینک یو. السلام علیکم جی، میرا نام مخدوم محی الدین ہے اور میں جہلم سے بلانگ کرتا ہوں. اور مجھے تقریباً 4-5 مہینے سے یہ بیک پین تھا، سلپ ڈسک کی پرابلم تھی اور وہ درد ٹانگوں میں جاتا تھا اور بیک پین کا بہت پرابلم تھا. میں بہت ڈاکٹروں کے پاس گیا ہوں، 2-3 دفعہ چیک اپ کروایا، دوائیاں بہت لی ہیں لیکن آرام نہیں آیا. پھر میں نے ڈاکٹر صاحب عامر شہزاد صاحب کا ایک چینل یوٹیوب پہ میں نے دیکھا تو میں ان کے پاس آیا ہوں. تو الحمدللہ میں 3 دن آیا ہوں، دو سیشن ہوتے ہیں، 3 دن آنا پڑتا ہے ادھر. تو الحمدللہ ابھی کافی فرق ہے مجھے. اور ابھی انہوں نے ایکسرسائز کچھ بتائی ہے، وہ ایکسرسائز کرنے کے بعد انشاءاللہ میں بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا. تو میں یہی کہتا ہوں لوگوں سے کہ اگر کسی کو ایسی تکلیف ہے، کوئی بیک پین ہے یا شٹک کا ایسا کوئی مسئلہ ہے تو ڈاکٹر صاحب کے پاس آئیں، یہ دوائی کے بغیر. اور کوئی ایسا آپریشن بھی نہیں ہے، ایسا بالکل ہاتھوں سے علاج کرتے ہیں اور بہت اچھا ہے اور کوئی میڈیسن بھی نہیں ہے. خدا حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد شہزاد ہے اور میں تقریباً 1.5 سال سے کمر کی درد کی شیٹیکا کی پین میں ہوں. میں نے کافی علاج کروایا، ڈاکٹر نے مجھے بتایا تھا آپ کی L4 اور L5 جو ہے وہ ڈسک آپ کی سلپ ہے. تو میں کافی علاج بھی کروایا، دوائیاں بھی کھاتا رہا لیکن مجھے افاقہ نہیں ہو رہا تھا. تو پھر میں نے سوشل میڈیا پہ یہ CPT پاکستان کا پیج دیکھا تو میں نے لوگوں کے ریویوز بھی دیکھے، کافی پازیٹیو ہیں. تو میں نے کہا چلیں ہم بھی اس کو ٹرائی کرتے ہیں. تو ابھی میں نے یہ سیشن کروائے ہیں، ان کے پاس آیا ہوں میں. تو کافی اچھا جو ہے وہ ان کا ہے علاج. مجھے تقریباً 70-75% یعنی پین سے مجھے ریلیف ہے. تو میں آپ لوگوں سے بھی یہی کہوں گا کہ جو لوگ ہیں اس میں وہ ایک دفعہ ضرور آئیں، ان کو چیک کریں تاکہ آپ جو ہیں یا آپ کے جو پیارے ہیں وہ اس درد سے جو ہے وہ نجات حاصل کر سکیں. السلام علیکم جی، میں CPT سے آیا ہوں. میں شیٹیکا کا مریض ہوں لیکن میں نے بہت علاج کروایا ڈاکٹروں سے، بہت میڈیسن بھی کھائے لیکن ہمارا کوئی افاقہ نہیں ہوا. ابھی طور پر بس میڈیسن کھائے گا تو اس میں نشہ آرام آئے گا، پھر اس کا نشہ ختم ہو جائے گا تو پھر یہ درد شروع ہوگا. الحمدللہ میں CPT سے آیا ہوں، آج ہمارا 3را دن ہے. 6 سیشن کروائے ہم نے. الحمدللہ میں ابھی 100 میں سے 100% ہوں. کچھ درد بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. جو لوگ اس بیماری میں مبتلا ہے تو CPT سے رابطہ کرو. اور ڈاکٹر کو میڈیسن نہیں کرنا، آپریشن بھی نہیں کرنا، اس کا علاج یہ CPT ہے صرف. تو تم لوگ CPT میں آؤ اور ادھر سے جو ہے نا علاج کرو. والسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے یہ شولڈر کافی عرصے پچھلے 3-4 مہینے سے ہو رہا تھا اور میں نے فیس بک پہ ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کا پڑھا اور میں ان کے پاس آیا ہوں اور میں نے 3 سیشن کمپلیٹ کیے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. بغیر دوائی کے، بغیر کسی میڈیسن کے، بغیر انجیکشن کے انہوں نے میری ٹریٹمنٹ کی جس سے مجھے کافی فرق پڑا ہوا ہے. اور یہ اس سے پہلے میں پنڈی اسلام آباد کے ڈاکٹر خلق الزمان اور CMH کے بریگیڈیئر جمدید مشتاق صاحب کے پاس گیا اور اس کے بعد یہ بریگیڈیئر گل بادشاہ کے پاس گیا. انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ آپ کا آپریٹ ہم کریں گے. لیکن جب میں نے انہیں فیس بک پہ عامر شہزاد صاحب کا پڑھا، میں ان کے پاس آیا ہوں. انہوں نے 3 سیشن میرے کیے جس سے مجھے 90% فاقہ ہوا ہے اور میں انشاءاللہ پہلے سے کافی اپنے آپ کو بہتر محسوس کر رہا ہوں. اور اگر کسی میرے بھائی کو اس طرح کی کوئی پرابلم ہے تو یہ عامر شہزاد صاحب کے پاس آئیں، انشاءاللہ یہاں سے وہ اچھے ہو کے صحتیاب ہو کے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام کفایت اللہ ہے، میں راولپنڈی کا رہنے والا ہوں. تو میری مدر کو بیک پین میں بہت بیک پین ہوتا تھا، بہت تکلیف تھی اور پیروں میں بھی کچھ دردیں وغیرہ تھیں. تو ڈاکٹر صاحب کا پتہ چلا تھا تو یہاں پہ وزٹ کیا ہم نے. تو ماشاءاللہ 3 دن میں انہوں نے علاج کیا. ان کا سیاٹیکا نرو کا بھی بہت پرابلم تھا، یہ ریڑھ کی ہڈی کی بہت پرابلم تھی، اس میں بینڈ تھا اور یہ ڈسک بھی ان کی ڈیفیوز تھی.
تو انہوں نے ماشاءاللہ سے 3 دن میں 6 سیشن میں ان کا علاج کیا ماشاءاللہ. اور میں اپنے سب دوستوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ جس کو بھی پٹھوں میں کھچاؤ، اس طرح کی کوئی تکلیف ہے، بیک پینز بہت پرانی یا نئی جو بھی ہیں، تو ان سب کا علاج کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب بہت بہترین طریقے سے ماشاءاللہ پروفیشنل ہیں. اور میری والدہ کا انہوں نے کیا، بہت زیادہ فرق ہے، اور ماشاءاللہ سے بہت اچھا ریزنیبل پرائس میں کر کے دے رہے ہیں. کیونکہ یہ علاج ابھی فی الحال پاکستان میں اتنا رائج نہیں ہے، لیکن یہ ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں، انہوں نے بہت اچھا ان کو ایکسپیرینس ہے اس کا. تو میں نے خود بھی ان کے دیکھا ہے میری والدہ کو کراتے ہوئے. تو سب دوستوں کو مشورہ ہے انشاءاللہ جو کرانا چاہیں یہاں پہ، جس کو جس طرح کی تکلیف ہے، پین وغیرہ پیروں میں، کمر میں اور گھٹنوں میں وغیرہ، سب کو ماشاءاللہ سے انشاءاللہ کر کے دیں گے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم جی، میرا نام نثار احمد جی، میرا تعلق تحصیل کلر سیداں سے ہے جی. میں کافی عرصہ سے دراصل اس جو ہے نا مجھے موروں کی تکلیف تھی بہت مدت سے، تقریباً پچھلے 15 سال سے میں مختلف ڈاکٹروں کے پاس گیا ہوں، آرتھوپیڈک، فزیو، نیرو اور ہومیوپیتھک. کوئی بھی طریقہ علاج ایسا نہیں ہے جو میں نے نہ آزمایا ہو. تقریباً سارے طریقے آزمائے لیکن افاقہ مجھے کسی سے بھی نہیں ہوا. ایک دن اچانک میں نے پڑھا ہے ڈاکٹر صاحب کا نام CPT کے حوالے سے، راولپنڈی میں ان کا کلینک ہے، ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کا. تو میرا پروگرام بنا کہ چلو ان سے بھی چیک کراتے ہیں جی، آتے ہیں یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کرے ہو سکتا ہے مجھے یہاں سے کچھ افاقہ ہو جائے. تو میں یہاں پچھلے دنوں آیا ہوں. ان سے 6 سیشن ان کی ہوتے ہیں. جو کمر درد ہے، کولوں کا درد ہے، یا فروزن مطلب کندھوں کا درد ہے، یا گھٹنوں کا درد ہے، اس سلسلے میں یہ علاج کرتے ہیں. 6 سیشن ہوتے ہیں ان کے. تو میں یہاں آیا ہوں ماشاءاللہ، آج میرا 6واں سیشن ہے. تو میں اپنے آپ کو کافی بہتر محسوس کر رہا ہوں. پہلے سے تقریباً 90% جو ہے نا مجھے افاقہ ہوا ہے اس سے. تو باقی انہوں نے کچھ ورزشیں بتائی ہیں مجھے، وہ میں انشاءاللہ جاری رکھوں گا. تو اس سے انشاءاللہ اور زیادہ بہتر ہوگا اللہ کرے. تو آپ بھی لوگ بھی آئیں، میں آپ سے بھی گزارش کروں گا کہ بجائے آپریشن کرانے کے آپ یہاں تشریف لے آئیں. CPT میں نثار ہاسپٹل ہے، چوڑ کے قریب ہے ان کا کلینک، ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب نام ہے ان کا. تو آپ ان سے ضرور چیک اپ کرائیں اور علاج کرائیں اپنا انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام اذان طارق ہے، میں اسلام آباد کا رہائشی ہوں. پچھلے 1 سال سے مجھے شیاٹیکا پین ہے، اور میں نے بہت جگہ ٹرائی کیا، کافی سارے علاج ٹرائی کیے، ایلوپیتھک، ہومیوپیتھک، بہت ساری دوائیاں کھائی، کافی خرچہ بھی کیا، لیکن مجھے ذرا بھی آرام نہیں ملا. تو ایٹ دا اینڈ میں نے CPT پاکستان کی کچھ ویڈیوز دیکھی تھی انسٹاگرام پہ، ان کے ریویوز دیکھے تھے، اور مجھے لگا کہ ان کے ریویوز دیکھ کے مجھے لگ رہا تھا کہ ان کا بھی یہی شاید مسئلہ ہے. تو مجھے لگا کہ میں ادھر آ کر ٹھیک ہو سکتا ہوں. تو جب میں آیا پہلی دفعہ انہوں نے بہت اچھا مجھے گائیڈ کیا، مجھے بتایا کہ میرا کیا مسئلہ ہے، اور اس سے میں بہت متاثر ہوا. اور ساتھ ہی میں نے اگلے ہفتے سے سیشن شروع کر دیے. 6 سیشن تھے ان کے. موسٹلی میں نے دیکھے ہیں اسلام آباد اور لاہور وغیرہ میں باقی لوگ ایک تو 5-6 ہزار روپے پر سیشن لے رہے ہیں، دوسرا یہ کہ ان کے سیشن بھی کافی زیادہ ہے. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ صرف 3,000 روپے پر سیشن ہے، اور ساتھ ہی صرف 6 سیشن ہے. تو مجھے کافی اچھا لگا، میں نے کہا ضرور ٹرائی کروں گا. اور جیسے ہی میں نے پہلے سیشن سے ہی مجھے کافی فرق محسوس ہوا، پین کم ہو گیا، اور میں نے 6 سیشن پورے کیے 3 دنوں میں، اور اللہ کا شکر ہے اب میں بہت بہتر فیل کر رہا ہوں. انشاءاللہ آگے بھی تھوڑی سی احتیاط کرتے رہوں گا، اور ہوپ فلی کہ بہتر ہو جاؤں گا بالکل. تو میں سب کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ اگر آپ کو کوئی بھی بیک پرابلم ہے، نیک پرابلم ہے، شیاٹیکا، نی پین، ڈپریشن کا بھی میں بہت شکار تھا، تو وہ کافی بہتر ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ میرا نیورو جو سسٹم ہے وہ کافی بہتر ہوا ہے. تو اس کی وجہ سے میں اچھا فیل کر رہا ہوں. تو آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ یہاں پر کائروپریکٹر کے پاس آ کے، ایک تو جب وہ اپنا پروسیجر کریں گے بہت اچھا فیل ہوتا ہے اسی وقت، میں سچ بتاؤں گا. تو آپ ضرور آئیں، کوئی بھی آپ کو مسئلہ ہے ادھر انشاءاللہ آپ کا علاج ہو جائے گا.